बुजुर्गान दीन ने 26वें रोजा 27वीं रात को लैलतुल क़द्र कहा है कि यही रात लैलतुल क़द्र की रात है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने बंदों को इनाम अता फरमाता है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, कि बेशक हमने इसे लैलतुल क़द्र में उतारा और तुमने क्या जाना क्या शब-ए क़द्र हजार महीनों से बेहतर है। इसमें फरिश्ते और जिब्रील उतरते हैं अपने रब के हुक्म से हर काम के लिए, और वो सलामती है सुबह तक, और वो रात सलामती है सुबह तक। तो ये रात बड़ी ही अज़मत वाली रात है, बड़ी फजीलत वाली रात है जिसको लैलतुल क़द्र कहा है। तो ऐ ईमान वालों, अल्लाह ताला ने खुद इस रात को लैलतुल क़द्र रखा है, यानी अज़मत व बुलंदी वाली रात, क्योंकि इस रात में अज़मत वाले रब ताला का, रब कायनात का अज़मत वाला कलाम कुरान मजीद अल्लाह तबारक व तआला के अज़मत वाले रसूल हुज़ूर नूर शहंशाह मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुआ। ये उम्मत भी बड़ी अज़मत वाली हो गई जिसने अज़मत वाले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अज़मत वाले कुरान मजीद से मोहब्बत किया और उसके फरमान पर अमल किया। इसी लैलतुल क़द्र रात में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद को नाज़िल फरमाया और अपने प्यारे महबूब पर कुरान मजीद ने खुद ही इस रात की कदर, मंज़िलत और अज़मत और बुजुर्गी के बारे में बयान फरमाया कि ये रात कितनी अज़मत वाली, बरकत वाली रात है कि इस रात की इबादत का सवाब इबादत करने वाले को 1000 महीनों, ये 1000 महीनों का यानी 83 साल 4 महीने से ज्यादा इबादत का सवाब अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाता है। उस एक रात में इबादत, तौबा व इस्तिग़फ़ार और दुआ करने से अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे को जो सवाब और नेकी, इज्जत व अज़मत और बरकत और रहमत अता फरमाता है वो 1000 महीने की इबादत और मेहनत से नहीं मिलता। 1000 महीनों की इबादत और मेहनत से भी नसीब नहीं होता। हजरत अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने सूरह क़द्र की शान नुज़ूल में इस तरह बयान फरमाया कि हमारे आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत और पहली उम्मतों में ये मालूम हुआ, आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ कि पहली उम्मतों की उम्रें बहुत ज्यादा तवील थी और मेरी उम्मत की उम्र बहुत मुख्तसर यानी बहुत कम है। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के क़ल्ब मुबारक में यह ख्याल आया कि पहली उम्मतों की उम्रें ज्यादा थी तो उनकी नेकियां भी ज्यादा होंगी, और मेरी उम्मत की उम्र कम है तो नेकियां भी कम होंगी। गोया मेरी उम्मत की नेकी पहली उम्मतों की नेकी के बराबर नहीं हो सकती, इसलिए उनकी उम्र ज्यादा थी तो नेकियां भी ज्यादा होंगी। बस उस ख्याल में आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक का रंग, चेहरे अंदर का रंग बदल गया और चेहरे अंदर से रंग व गम के आसार नमूदार हो गए। तो अल्लाह ताला की रहमत को गवारा न हुआ कि मेरा प्यारा महबूब हबीब उम्मत का तबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रंजीदा रहे, इसलिए सूरह क़द्र नाज़िल फरमाया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने प्यारे महबूब को जो सूरह क़द्र नाज़िल फरमाई वो इसलिए कि मेरा प्यारा महबूब रंजीदा ना हो, मेरा प्यारा महबूब गमगीन ना हो, इसलिए परवरदिगार आलम ने सूरह लैलतुल क़द्र नाज़िल फरमाया, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वरूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिय हत्ता मत्लइल फज्र। तर्जुमा कि बेशक हमने इसे शब क़द्र में उतारा और तुमने क्या जाना क्या शब क़द्र 1000 महीनों से बेहतर है, अफजल है। इसमें फरिश्ते और जिब्रील उतरते हैं
اپنے رب کے حکم سے ہر کام کے لیے وہ سلامتی ہے صبح چمکنے تک، یعنی برات صبح چمکنے تک سلامتی ہے، امن ہے، سکون ہے، اس میں دعا کرو اللہ رب العزت قبول فرمائے گا۔ قرآن مجید لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر شب قدر میں نازل ہوا، یعنی قرآن مجید لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر شب قدر میں نازل ہوا، اور 1000 مہینے تک عبادت کرنے کا جو ثواب ہے اس سے زیادہ شب قدر میں عبادت کرنے کا ثواب ہے۔ جو 1000 مہینے کی عبادت کرو تو 1000 مہینے کی عبادت کرنے سے زیادہ ثواب شب قدر کی رات میں عبادت کرنے کا ثواب ہے۔ شب قدر کی وہ مبارک رات ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے روح الامین حضرت جبریل امین علیہ السلام فرشتوں کی جماعت کے ساتھ اترتے ہیں تاکہ شب قدر میں عبادت کرنے والوں کو فرشتے خیر و برکت سے نوازیں اور عبادت کرنے والے بندوں پر سلام بھیجیں، اور حضرت جبریل امین علیہ السلام فرشتوں کی جماعت کے ساتھ شب قدر میں عبادت کرنے والے بندوں کے حق میں دعائیں خیر کرتے ہیں، اور یہ برکت رحمت کا سلسلہ اس رات شام سے لے کر صبح تک جاری رہتا ہے۔ اور حدیث شریف میں ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہمارے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب شب قدر کی رات ہوتی ہے تو حضرت جبریل امین علیہ السلام اور فرشتوں کی جماعت کے ساتھ اترتے ہیں، اور یعنی اس شخص پر جو کھڑا ہو کر یا بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہا ہو اس پر رحمتیں بھیجتے ہیں، یعنی اس شخص کے لیے رحمت کی دعائیں فرماتے ہیں۔ اور حدیث شریف میں ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہمارے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ شب قدر میں ایمان و اخلاص کے ساتھ عبادت کرے تو اس کے پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ حدیث شریف میں ہے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہمارے پیارے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب شب قدر کی رات آتی ہے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبریل امین علیہ السلام ایک سبز جھنڈا لیے فرشتوں کی جماعت کے ساتھ زمین پر نزول فرماتے ہیں، یعنی زمین پر اترتے ہیں، اور اس سبز جھنڈا کو کعبہ شریف پر نصب فرما دیتے ہیں۔ حضرت جبریل امین علیہ السلام کے 100 بازو ہیں، جن میں 2 بازو صرف شب قدر میں کھولتے ہیں، وہ بازو مشرق و مغرب میں پھیل جاتے ہیں۔ پھر حضرت جبریل امین علیہ السلام فرشتوں کو حکم دیتے ہیں کہ جو کوئی مسلمان آج کی رات قیام کرے یا نماز پڑھ رہا ہو یا ذکر الہی میں مشغول ہے، اے فرشتوں اس شخص سے سلام کرو، اس شخص سے مصافحہ کرو اور اس کی دعاؤں پر آمین کہو، اور صبح تک یہ سلسلہ جاری رہتا ہے۔ صبح ہونے پر حضرت جبریل امین علیہ السلام تمام فرشتوں کو واپس چلنے کا حکم فرماتے ہیں، تو فرشتے عرض کرتے ہیں اے ہمارے سردار حضرت جبریل امین علیہ السلام، اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی وسلم کی امت کے معاملہ کے بارے میں کیا کیا کیا، امت کے معاملہ میں کیا کیا؟ تو حضرت جبریل امین علیہ السلام جواب دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں پر اپنی خاص نظر کرم فرمائی اور 4 قسم کے لوگوں کے علاوہ تمام لوگوں کو معاف فرما دیا۔ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وہ 4 قسم کے لوگ کون ہیں؟ تو آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک وہ شخص جو شراب کا عادی ہے، دوسرا وہ شخص جو ماں باپ کا نافرمان ہے، تیسرا وہ شخص جو قطع رحمی کرنے والا یعنی رشتہ داروں سے رشتہ توڑنے والا، چوتھا وہ شخص ہے جو آپس میں بغض و کینہ رکھتا ہے۔ یہ 4 لوگ ہیں۔ بلکہ حدیث شریف میں ہے کہ ایک روایت میں نقل ہے کہ شب قدر میں جو لوگ اللہ تعالیٰ کی برکت و رحمت سے محروم رہتے ہیں وہ لوگ 9 قسم کے ہیں۔ جو اللہ تعالیٰ کی رحمت و برکت سے محروم رہتے ہیں ان لوگوں کی تعداد 9 قسم کی ہے۔ جو لوگ
مال کی زکوٰۃ نہیں دیتے، پہلا کہ جو لوگ مال کی زکوٰۃ نہیں دیتے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت و برکت سے محروم رہتے ہیں۔ دوسرے وہ لوگ جو خون ناحق قتل کرتے ہیں، ناحق کرتے ہیں، وہ بھی لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی برکت و رحمت سے محروم رہتے ہیں۔ اچھا، رشتہ داروں سے رشتہ توڑنے والے اور قبرستان میں جا کر ہنسنے والے اور ان کی بات پر یعنی اس کی بات کو اس سے بات سے ملا کر یعنی چگلی کرنے والے، آپس میں چگلی کر کے ایک دوسرے سے لڑانے والے اور دینی استاد کو تکلیف دینے والے اور نماز میں سستی کرنے والے اور 3 دن سے زیادہ مسلمان بھائی کی طرف کینہ رکھنے والے اور بے غسل رہنے والے، ایسے لوگوں پر اللہ تعالیٰ نے